अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम बात करने वाले हैं इसराइल और फ़लस्तीन के बारे में। जैसा कि 1993 वो साल था कि इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान बिल्कुल अमन हो चुका था, और ऐसा क्या हुआ कि आज वो फिर जंग कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसराइल और फ़लस्तीन की हिस्ट्री के ऊपर। इसराइल कैसे वजूद में आया और फ़लस्तीन कैसे वजूद में आया। तो आज हम मुकम्मल वीडियो में सिर्फ इसी चीज़ के ऊपर बात करेंगे। ये बात तो नहीं करेंगे कि अब जो मौजूदा जंग हो रही है उसकी वजूहात क्या हैं, बट हम उनकी हिस्ट्री पर पूरी नज़र डालेंगे, जिससे आप खुद ही कंक्लूजन निकाल लेंगे कि उनके दरमियान जंग की मेन वजह क्या है और क्यों जंग हो रही है। इसराइल और फ़लस्तीन की हिस्ट्री स्टार्ट होती है हिटलर से। जैसा कि आप जानते हैं कि हिटलर आए थे और उन्होंने पूरी दुनिया से यहूदियों को चुन चुन कर बहुत यहूदियों को मारा था। उन्होंने यहूदियों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। वैसे तो इनकी यहूदियों की लड़ाई का इब्तिदा हज़ारों साल पहले ही हो चुकी है। जैसा कि कहा जाता है कि हज़रत ईसा यहूदी ख़ानदान में पैदा हुए थे, और कुछ ईसाई ये भी मानते हैं कि हज़रत ईसा को कुछ जेविश लोग थे जो फांसी पर चढ़ाना चाहते थे, और तभी से ईसाइयों और यहूदियों की लड़ाई शुरू हो चुकी थी। तकरीबन 1000 साल पहले सलीबी जंगें हुई। कहा जाता है कि उस दौर में कहा जाता था कि जो यहूदी लोग हैं ईसाई बच्चों का खून पी जाते हैं, और इसके बेस पर ही काफ़ी सारे उनके दरमियान जंगें हुई और काफ़ी ऐसी अफवाहें फैलाई गई। यहूदियों के ख़िलाफ़ बहुत बुरा भला कहा गया और यहूदियों का बहुत बुरा इमेज लोगों के सामने पेश किया गया। वो नफ़रत जो जैविश लोगों ने सही है पिछले 1000 सालों में, शायद ही किसी और मज़हब ने सही हो। इसी नफ़रत की बेस पर और लोगों के जुल्म सितम देख कर यहूदियों ने 1800 के करीब टाइम था जब उन्होंने सोचा कि अब हमें अपना एक अलग देश बनाना ही होगा, क्योंकि अगर हमने आज अपना अलग देश ना बनाया तो हम कभी भी अपना अलग देश नहीं बना सकते। हमें आज़ाद रहने के लिए एक आज़ाद सरजमीन की ज़रूरत है। 1896 में ऑस्ट्रो हंगरी नामी एक सहाफ़ी थे जिन्होंने अपने एक पम्फलेट में लिखा था कि यहूदियों को भी अपना एक अलग देश मिलना चाहिए, उन्हें आज़ाद रहने का पूरा हक है, क्योंकि यहूदी पूरी दुनिया के अपने खिलाफ जुल्म सितम देख चुके थे और वो पूरी दुनिया की नफ़रत का शिकार थे। 1800 की रेंज में 1800 की रेंज में काफ़ी ऐसी तंजीमें उभर कर आ चुकी थी जो यहूदियों को अलग वतन का मुतालबा कर रही थी। तो अब आता है सन 1881। ये वो टाइम था जब पूरी दुनिया से यहूदियों की बड़ी हिजरत देखने को मिली, जो कि वो मुख्तलिफ़ इलाकों से हिजरत कर कर फ़लस्तीन में आते हैं। और फ़लस्तीन में ही क्यों आते हैं, ये सवाल भी बहुत अहम है, क्योंकि यरूशलेम तीन मज़ाहिब के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है। मुसलमानों के अंदर, ईसाइयों के अंदर और यहूदियों के अंदर, तीनों के अंदर ही इसको मरकज़ माना जाता है और इस जगह को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हासिल है। मुसलमान कहते हैं कि वहाँ पर इमाम महदी का ज़हूर होना है, और ईसाई कहते हैं कि हज़रत ईसा का ज़हूर होना है, और यहूदी कहते हैं कि वहाँ पर उनके नुमाइंदे दज्जाल ने आना है। उस वक्त ना कोई वेस्ट बैंक था, ना गाज़ा स्ट्रिप थी, और ना ही इसराइल था। वहाँ पर एक फ़लस्तीन के उस पूरे इलाके में मुसलमान, यहूदी और ईसाई तीनों मज़ाहिब अमन सुकून से रहते थे। और वो अमन सुकून से रहने की वजह ये है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़मीन थी और आबादी बहुत कम थी, जिसकी वजह से कोई एक दूसरे को तंग नहीं करता था और सब लोग बड़े सुकून से अपनी ज़िंदगी बसर करते थे। तो अब हम तेज़ी से बढ़ते हैं सन 1915 में, जब पहली जंग आज़ादी हुई और बरतानिया, फ़्रांस और अरब कंट्रीज़ ने मिलकर सल्तनत उस्मानी के ख़िलाफ़ जो जंग लड़ी, उसमें अंग्रेज़ों ने खूब बेवकूफ़ बनाया फ़लस्तीन के लोगों को, यहूदियों को और मुसलमानों को। अरब कंट्रीज़ के उन्होंने सबको बेवकूफ़ बनाया। उन्होंने यहूदियों को ये कहा कि हम आपके साथ हैं, आप हमारा साथ दें इनके ख़िलाफ़ लड़ने में, और उसके बाद हम फ़लस्तीन और इसराइल आपको दे देंगे मुकम्मल तौर पर। साथ में अरब को कहा कि हम आपको दे देंगे, और यहूदियों को इसलिए कहा क्योंकि वो अमेरिका की पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करना चाहते थे। बट जैसे ही ये मामला सॉल्व हुआ, वो जंग जीते, तो उसके बाद बरतानिया और फ्रांस ने वो सारा इलाका आधा आधा अपने कंट्रोल में कर लिया। दोस्तों, अब टाइम आता है हिटलर का। हिटलर को जर्मनी में पॉलिटिकल पावर मिल चुकी होती है, और उसके बाद तो आप जानते हैं कि हिटलर अपने काम शुरू कर देता है और वो चुन चुन कर यहूदियों को मारना शुरू कर देता है, जो उसके खिलाफ वो बहुत जुल्म सितम करता है और यूरोप से उनको भगा देता है। उसके बाद मुख्तलिफ इलाकों से यहूदी निकल कर फ़लस्तीन में कुछ लोग आते हैं। बरतानिया पहले पहले तो फ़लस्तीन में उनको आने की इजाज़त दे देता है, मगर बाद में उनको रोकना शुरू कर देता है। इस वक्त फ़लस्तीन में इसराइली कौम प्रस्त तहरीक शुरू हो चुकी थी। 1940 की दहाई में वहाँ पर फ़लस्तीनी कौम प्रस्त तहरीक भी एक्टिव हो चुकी थी, और उसके बाद अंग्रेज़ों ने, बरतानवी लोगों ने ये सोचा कि अब हमारे बस से हालात बाहर हो चुके हैं, और अब हम फ़लस्तीन में मुसलमान लोगों को, फ़लस्तीनियों को और इसराइली यहूदियों को अलग अलग मुल्क हम नहीं बना कर दे सकते। तो इसलिए उन्होंने ये मामला अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले कर दिया। तो उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा एक वहाँ पर अपना प्लान पेश करती है, अपना मैप बना कर देती है, जिसमें उन्होंने 57% एरिया
اسرائیلی یہودیوں کو دیا اور 47% علاقہ انہوں نے عرب فلسطینی لوگوں کو دیا، اور یروشلم اس وقت ایک انٹرنیشنل جگہ تھی کیونکہ وہ 3 مذاہب کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ تھا، سو وہ کسی ایک کو نہیں دے سکتے تھے، اور وہاں پر انٹرنیشنل لاز ہی اپلائی ہونے تھے اور وہ کسی کے اندر نہیں آتا تھا۔ یہودی اس منصوبے کو قبول کرتے ہیں اور اپنے دیش کا نام رکھتے ہیں اسرائیل، اور اس کے ساتھ اس کے برعکس جو فلسطینی لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے درمیان اور اسرائیلی لوگوں کے درمیان 1948 میں پہلی عرب اسرائیل جنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے، جس میں تقریباً 5 عرب بڑے دیش تھے جو یہودیوں کے خلاف ایک نئے چھوٹے دیش کے خلاف لڑ رہے تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ وہ یمن سے لے کر شام تک اور سیریا تک سارے علاقے کو ملا کر اپنا ایک مسلم دیش بنا دیں، جس کے بعد آخر اینڈ یہ ہوتا ہے کہ وہ یہودیوں کا دیش ان سب کو ہرا کر جنگ جیت جاتا ہے۔ یہ نہیں پتا کہ وہ کیسے جنگ جیت جاتا ہے، بٹ وہ ان سب کو ہرا دیتا ہے، کیونکہ وہ لوگ سوچتے ہیں کہ اگر ہم آج نہ لڑے، اگر اب آج ہم نہ جیتے، وہ پچھلے 5 سالوں میں اپنے مظالم دیکھ چکے تھے کہ ہٹلر نے ان کے ساتھ کیسا بیہیو کیا اور باقی لوگ انہیں کیسا ٹریٹ کرتے ہیں۔ اس جنگ کا نتیجہ یہ ہوا کہ اب فلسطینی لوگوں کے پاس کوئی اپنا دیش نہیں تھا، غازہ پٹی پر اسرائیل نے قبضہ کر لیا تھا، اور ویسٹ بینک جو مصر کو مل گیا تھا، اب 7 لاکھ سے زیادہ فلسطینی لوگوں کے پاس اپنا کوئی وطن نہیں تھا۔ اس کے بعد 1967 میں دوسری جنگ ہوتی ہے، جنگ 6 دن تک جاری رہتی ہے۔ جیسے کہ غازہ پٹی پر تو پہلے اسرائیل کا قبضہ تھا، اور اب مصر کے بھی کافی علاقے کے اوپر، ان کے بھی ایک بہت بڑے علاقے کے اوپر اسرائیل اپنا قبضہ کر لیتے ہیں۔ اس لیے فلسطین لبرل آرگنائزیشن کی ابتدا رکھی جاتی ہے تاکہ وہ اپنا ایک الگ وطن حاصل کر سکیں، جو کہ سٹارٹنگ میں ہتھیار اٹھاتی ہے، اور ہتھیار اٹھا کر وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنا ایک وطن قائم کر لیں، اور ہتھیار کے ذریعے طاقت کے زور پر وہ پورے اسرائیل پر قبضہ کر کے ایک مسلم دیش بنا دیں، عرب کنٹری بنا دیں اس کو۔ بٹ اس ٹائم پر اسرائیلی یہودی اور یو ایس اے کے لوگ اس آرگنائزیشن کو ایک ٹیرورسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ ایک شخص کے پرسپیکٹو سے دیکھا جائے تو وہ ایک ٹیرورسٹ ہے، ٹیرورسٹ آرگنائزیشن ہے، بٹ دوسرے بندے کے روح سے دیکھا جائے تو وہ ایک ریولوشنری تحریک ہے، وہ ایک الگ وطن کا مطالبہ کر رہے ہیں، وہ ایک ریولوشن ہے۔ 1974 میں تیسری عرب اسرائیل وار ہوتی ہے، بٹ کہا جاتا ہے کہ اس وار کو اتنا قابل ذکر نہیں رکھا جاتا کیونکہ اس میں کافی کچھ بھی اتنا نہیں بدلا، سب کچھ سیم ہی رہا آلموسٹ۔ 1974 میں پی ایل او کو اقوام متحدہ نے باقاعدہ طور پر ایک آرگنائزیشن تسلیم کر لیا تھا۔ اس کے بعد مصر اور اسرائیل کے درمیان امن مذاکرات ہو جاتے ہیں، اور جس کے تحت اسرائیل والے لوگوں نے جو مصر کے جس حصے پر قبضہ کر کے رکھا ہوا تھا وہ سارا علاقہ ان کو واپس کر دیتے ہیں، اور ان کے درمیان اچھے حالات چلنے لگ جاتے ہیں۔ مصر وہ پہلا اسلامک کنٹری تھی جس نے اسرائیل کو ایز اے کنٹری ایکسیپٹ کیا تھا، اور اسی کے نتیجے میں ان کو وہ اپنا علاقہ واپس ملا تھا۔ اس کے بعد اسرائیل اور مصر کے وزیر اعظم کو نوبل پرائز بھی دیا جاتا ہے امن کی وجہ سے، بٹ اس سے 2 سال بعد ہی مصر کے وزیر اعظم کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ آہستہ آہستہ پی ایل او بھی پاور میں آتی ہے، اس کے بعد حماس گروپ بننا شروع ہو جاتا ہے، اور حماس گروپ جو ہوتا ہے وہ اپنی پاور کی بنا پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، اور پی ایل او ایک لبرل آرگنائزیشن بن جاتی ہے جو کہ الیکشن وغیرہ کے ذریعے اپنا کنٹرول بنانا چاہتی ہے، اور آہستہ آہستہ وہاں پہ اقوام متحدہ کے پلان پر عمل ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس کے بعد غازہ پٹی اور ویسٹرن بینک فلسطین کے علاقوں میں شماری لگتے ہیں، اور جو غازہ سٹرپ ہے وہاں پر حماس کا کنٹرول ہو جاتا ہے، اور ویسٹ بینک کا جو علاقہ ہے وہاں پر پی ایل او راج کرتی ہے۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ جو ویسٹ بینک کا علاقہ ہے وہاں پر بہت زیادہ اسرائیلی لوگوں کی سیٹلمنٹس ہو چکی ہیں، وہاں پر بہت زیادہ اسرائیلی لوگ رہتے ہیں۔ ایک ان کا جو میپ ہے وہاں پر بہت ہی زیادہ تعداد میں اسرائیلی لوگ رہتے ہیں، اور وہ لوگ مل کر رہتے ہیں، جس کے بعد اسرائیلی لوگ بہت زیادہ ظلم و ستم اب بھی ان پر کرتے ہیں، اور پہلے بھی کرتے تھے، اور ابھی تک آج تک اسرائیل نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ ایسے ہی ان کا حساب کتاب چلتا رہتا ہے، اور 1994 یا 1995 میں اسرائیل اور فلسطین کے جو وزیر اعظم ہوتے ہیں وہ دونوں آپس میں دوبارہ امن قائم کر لیتے ہیں، ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، بٹ ابھی بھی اندر جو تحریکیں تھیں کچھ انتہا پسند یہودی جو کبھی نہیں چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو پاور ملے، اور انہوں نے کبھی فلسطین کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا۔ اسی طرح حماس میں بھی کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے کبھی اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا، اور 1994 1995 میں کافی امن ہو گیا تھا، ان کو بھی نوبل پرائز ملا تھا، بٹ اس کے چند ایک سال بعد ہی اسرائیل کے لوگوں نے بھی اپنے وزیر اعظم کو گولی مار دی تھی۔
اور اس کے بعد پھر سے حماس PLO اور اسرائیل ان تینوں کے درمیان جنگیں ہوئیں، آپس میں سب کی لڑائی ہوتی رہی۔ اب مین جو پرابلم ہے وہ ہے ویسٹ بنگال، کیونکہ ویسٹ بنگال پر کوئی بھی اپنی حکومت نہیں کر سکتا، کیونکہ وہاں پر بہت زیادہ اسرائیلی سیٹلمنٹس ہیں اور علاقہ مسلمانوں کا ہے وہ۔ تو اب نہ مسلمان کو وہاں پر ایکسیپٹ کرتے ہیں، نہ ہی وہ پاور میں آ سکتے ہیں، کیونکہ قانونی طور پر بین الاقوامی طور پر تو وہ علاقہ مسلمانوں کا ہے، وہ فلسطین کا حصہ ہے۔ بٹ اب ان سب کو وہاں سے نکالنا بھی مشکل ہے، وہ بھی ممکن نہیں ہے، جس کی وجہ سے بیسک پرابلمز یہ ہیں۔ اور دوسری پرابلم یہ ہے یروشلم کا علاقہ، جو کہ سب کے لیے امپورٹنٹ ہے اور جس کی وجہ سے یہ سب لڑائیاں ہوتی ہیں۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں، تاکہ اس طرح کی نئی اپڈیٹس آپ کو سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور کمنٹ بھی لازمی کر دیں۔ مسلمانوں کے اوپر وہاں پر بے شمار ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، پہلے بھی ہوتا تھا اور اب بھی ہو رہا ہے، اور پتہ نہیں کب تک ہی ہوگا۔ اینڈ آئی ڈونٹ نو کہ اسلامک کنٹریز کہاں ہیں جو اس وقت ان کا ساتھ نہیں دے رہے۔